میرے نبی نے فرمایا اربع اذا کانت فیک، چار کام کر لو، صرف چار کام، دنیا بھی تمہاری اور آخرت بھی تمہارا. پہلی چیز صدق حدیث، ہمیشہ سچ بولو، جھوٹ نہ بولو، مذاقن بھی جھوٹ نہ بولو. دوسری چیز حفظ امانت، کسی کو دھوکا نہ دو، کسی کے ساتھ دو نمبری نہ کرو. اور تیسری چیز حسن و خلیقتن، اپنے اخلاق اچھے کرو، اور اچھے اخلاق دو چیزوں میں قابو آتا ہے. پہلی چیز زبان میں قابو ہو، اور دوسری چیز دل کے جذبات پر قابو ہو. دل میں کسی کے لیے نفرت نہ ہو، اور زبان سے کسی کو دلیل کرنے کا بول نہ ہو، غیبت نہ ہو.